बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, मैं आपको अपने चैनल इल्म व हिकमत पर खुश आमदीद कहता हूँ। आप सुन रहे हैं रूहानी स्कॉलर हकीम मौलाना अहसन अजीम सिद्दीकी को। सामीन मोहतरम, कल मैंने जादू और जिन्नात के हवाले से कुछ मुफीद टिप्स दी थी। बताया था कि जादू और जिन्नात जब होते हैं तो क्या क्या आप में तब्दीलियां रूनुमा होती हैं, आपकी सेहत पर कैसे असर होता है जादू और जिन्नात का हमला। तो सामीन मोहतरम, आज मैं आपको उसका हल बताने जा रहा हूँ कि जब इंसान के ऊपर जिन्नात का हमला हो जाए, जिन्नात उसको तंग करना शुरू कर दें, उसके जिस्म में दाखिल हो जाएं, तो उसको फिर क्या करना है, उनसे बचने की क्या तदबीर हो सकती है, किस तरीके से वो बच सकता है, क्या वो पढ़ेगा, कुरानी अमाल कौन से करेगा, कौन से तरीके अपनाएगा कि वो उनसे छुटकारा पा सकता है। सामीन मोहतरम, उसके लिए बहुत सारे अमाल बुजुर्गों ने बताए हैं, लेकिन मैं आपको अपने वो अमाल बताऊंगा जो मेरे अपने आजमूदा हैं। तकरीबन 15 साल से मैं हजरात को देता आ रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह बारहा कामयाबी मुझे मिली है और तकरीबन 2 लाख के करीब मैंने जिन्नात को भी इन्हीं अमाल के ज़रिए से इस्लाम में दाखिल किया है। वो कुफ्र को छोड़कर इस्लाम में दाखिल हुए हैं। सामीन मोहतरम, इसके लिए तो सबसे पहले ये है कि आप यकसुई के साथ ये जो मैं अमल बताऊंगा ये अमाल आपने करने हैं। तो उसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ रफ्ता रफ्ता ये आपकी पढ़ाई के साथ जो अमल करेंगे उससे ये जिन्नात आपके जिस्म को और आपके घर को छोड़ देंगे। सामीन मोहतरम, अल्लाह के नबी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अश्शैतानु यजरी कमजरी दम। जैसे रगों के अंदर खून दौड़ता है, इसी तरह शैतान खून के अंदर दौड़ता है। तो ये जिन्नात हैं, ये भी एक शयातीन की किस्म है। लेकिन जिन्नात में बाज़ मुसलमान हैं और बाज़ काफिर हैं। जैसे मज़ाहिब दुनिया में हैं, ईसाई हैं, यहूदी हैं, शिया हैं, सुन्नी हैं, इसी तरह यहाँ पर भी मुख्तलिफ़ किस्म के हमें जिन्नात नज़र आते हैं, पाए जाते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के जिन्नात से मेरा टकरा हुआ है, बातचीत हुई है। कोई यहूदी मिले, कोई हिंदू मिले, कोई ईसाई मिले, कोई शिया मिले, मुख्तलिफ़ किस्म के मुझे मिले, हत्ता के मुसलमान भी मिले और वो भी जिस्म के अंदर दाखिल हुए थे। बहरहाल ये इनकी एक शरारत फितरत है। तो मुसलमान के भी जरासीम हैं, वो भी सख्त हैं। हाँ, अगर कोई मुसलमान जिन हो जो जिस्म में दाखिल ना हो, वैसे कोई ताउन कर रहा हो, मदद कर रहा हो, बरकत के लिए घर में हो, तो उसकी बड़ी बरकत होती हैं। जैसे एक किसी के घर में कोई बुज़ुर्ग हों, उनके वालिदैन हों या आबा व अजदाद में से कोई बड़ा दादा वगैरह हों और वो अमाल करे उस घर के अंदर, तो उसकी वजह से उस घर में बरकत होती है। इसी तरह ये जिन्नात हज़रात अगर किसी के घर में हैं और घर में अच्छे अमाल करते हैं, अच्छे जिन्न हैं, तो उन्हें छेड़ना नहीं चाहिए। वो अच्छे अगर अमाल कर रहे हैं तो ये हमारे लिए बाइसे बरकत है। सामीन मोहतरम, रही बात उनकी जो शयातीन हैं, जो कुफ्रिया बातों पे हमें आमादा करते हैं, उनसे बचने के लिए जो तरह तरह की तकालीफ देते हैं, उनसे बचने के लिए क्या अमाल करने हैं। उसके लिए सामीन मोहतरम, आज से तकरीबन 7-8 साल पहले जो कुछ मैं वजीफ़े दिया करता था वो बड़े तवील थे, जिनको पढ़ने के लिए तकरीबन 1.5 घंटा दरकार होता, कभी 1 घंटा लगता, 1.5 घंटा लग जाता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी यूं मदद फरमाई कि वादी जिन सऊदी अरब से कुछ जिन्नात का गिरोह आया। उन्होंने हमें देखा कि ये काम कर रहे हैं, इस तरीके से काम कर रहे हैं, मुसलमानों की मदद कर रहे हैं, उनकी खिदमत कर रहे हैं, तो किसी ज़रिए से हमें कुछ अमाल उन्होंने बतौर तोहफ़ा दिए। वही तोहफ़ा मैं आज आपके सामने भी पेश करूँगा कि उनके उस तोहफ़े को उनके बतलाए हुए तरीके के मुताबिक आप
عمل کریں گے، تحفے کو لے لیں گے، جو ان کا وظیفہ ہے بتایا ہوا جو تحفے کی شکل میں ہے، تو آپ اسے پڑھیں گے، انشاءاللہ العزیز آپ صحیح اور تندرست ہو سکتے ہیں۔ سامعین محترم، اس وظیفے کے ساتھ ساتھ اگلی بات بتاتا چلوں کہ یہ کرنا ہے آپ نے 3 چیزیں ہیں، حرمل، لبان، چرائطہ۔ یہ 3 چیزیں آپ لے لیں، کسی بھی پنسار کی دکان سے، کسی دکان سے مل جائے گی۔ ان چیزوں کو لے کر آپ مکس کر لیں برابر وزن میں، یعنی پاؤ پاؤ تینوں چیزیں ہو جائیں۔ اگر کوئی کم بھی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں، بہرحال حرمل ضرور ہونا چاہیے۔ تو ان کو آپ مغرب کے بعد یا مغرب سے پہلے انگاروں کو سلگائیں، یعنی کہ انگارے لے لیں لکڑی کے، اور ان کو جب سرخ ہو جائیں ان میں آگ جلائیں، سرخ ہونے پر یہ چیزیں آپ اس کے اوپر رکھیں، ڈالیں۔ تو یعنی کہ چٹکی بھر تھوڑے سے مقدار میں آپ نے 1 چمچی یا آدھی چمچی ڈالیں، اور ساتھ پنکھا چلاتے جائیں، کوئی لکڑی کوئی گتا وغیرہ ہو اس سے ہوا دیتے جائیں، تو اس سے دھواں نکلے گا، کڑوا دھواں ہوگا چرائتے کی وجہ سے، وغیرہ ویسے بھی وہ دھواں تو ہوتا ہے۔ اس دھوئیں کو آپ لے کر آپ پورے گھر کے اندر گھومیں، کمروں میں جائیں اور کھڑکیاں دروازے کھول دیں، مکمل طور پر جو آپ کے یعنی کہ فرنیچر ہے، فرنیچر کے کونوں میں بھی وہ دھواں دے، وہاں بھی پہنچے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے گھر میں جنات وغیرہ نے پناہ لی ہوئی ہے، جو اماجگاہ آپ کے گھر کی بنی ہوئی ہے، وہاں سے وہ نکل جائیں گے۔ وہ پھر جاتے ہیں واش روم کی طرف، کیونکہ واش روم بھی تو ان کی اماجگاہ ہے۔ اسی وجہ سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بتلائی کہ واش روم میں جاتے ہوئے یہ دعا پڑھیں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ تو اب کرنا یہ ہے کہ وہ جو آپ دھنی دیں گے، وہ برتن وغیرہ دھنی والا، وہ آپ واش روم کے اندر نہ لے کے جائیں، بلکہ واش روم کے باہر اسے چھوڑ دیں، رکھ دیں اور دروازہ کھول دیں، اور ایسے پنکھے کے ساتھ کوشش کریں کہ دھواں اندر کی طرف جائے، یوں مارنا آپ شروع کر دیں کہ دھواں اندر کی طرف جائے، اور اس سے یہ ہوگا کہ وہ آپ کے واش روم سے بھی نکل کر بھاگ جائیں گے، کیونکہ گھر میں آپ نے پہلے سے دھواں دیا ہے، دھوئیں کے اثرات موجود ہوں گے، تو ان سے یہ بیمار ہوتے ہیں، یہ دفعہ دور ہو جاتے ہیں۔ ساتھ آپ نے یہ کرنا ہے کہ صبح کے ٹائم پہ فجر کی نماز کے بعد یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ وظیفہ کون سا ہے کہ درود شریف 11 بار پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، سب سے افضل ہے۔ اور اس کے بعد جو ہمیں ان ساتھیوں کی طرف سے جو بتایا ہوا عمل ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں۔ اس کے بعد آپ سورۃ الفیل یہ 7 دفعہ پڑھیں، سورۃ الکوثر 7 دفعہ پڑھیں، اور سورۃ الکافرون یہ 7 دفعہ پڑھیں، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورۃ الناس یہ سب 7 دفعہ پڑھیں۔ ہاں اگر چاہیں، اور بلکہ بہتر ہوگا، یہ میں نے اس پہ تجویز کیا ہے، الحمدللہ بہت زیادہ اس سے مجھے نفع ہوا، فائدہ ہوا، اور جن حضرات کو بتایا ان حضرات کو بھی اس سے فائدہ ملا کہ درود شریف کے بعد آپ سورہ فاتحہ بھی اگر 7 دفعہ پڑھ لیں، اور اگر آپ کے پاس ٹائم ہو پڑھ سکتے ہیں بآسانی تو منزل جو کہ 33 آیات پر مشتمل ہے اس کو بھی 1 دفعہ ضرور پڑھ لیں، ان صورتوں کے ساتھ، یعنی کہ سورہ فیل، سورہ کوثر، سورہ کافرون، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورۃ الناس کے ساتھ ساتھ اگر اس کی ابتدا میں سورہ فاتحہ اور منزل بھی پڑھ لیتے ہیں، سورہ فاتحہ 7 دفعہ، منزل 1 دفعہ پڑھ کر آپ پانی پر دم کریں اور پانی پئیں، سارا دن وہی پانی پئیں، اور اسی طرح بڑی بوتل ہو، بڑی بوتل کے اندر آپ پانی بھر لیں، اس کے اوپر وہ جو فوارہ ہوتا ہے جس کے ساتھ ہم کپڑے وغیرہ استری کرتے ہیں، یا کوئی چھڑکاؤ وغیرہ کے لیے، کوئی شیشے صاف کرنے کے لیے فوارے کا استعمال کرتے ہیں، وہ فوارہ لے لیں اور اس کے آگے یعنی کہ اس کو لوز کر لیں۔ لوز کرنے کے ساتھ آپ گھر کے جتنے بھی کونے ہیں، گھر کے کمرے کے کونے، یعنی کہ ایک کمرے کے 4 کونے ہیں، اسی طرح کے جتنے آپ کے گھر کے کمرے ہیں، ہر کمرے کے ہر کونے میں آپ چھڑکاؤ کریں پانی کا، برآمدے میں، صحن میں کے کونوں میں، جہاں پہ بھی ہو سکے آپ کریں سوائے واش روم کے۔ اور یہ روزانہ کا عمل ہے، روزانہ چھڑکاؤ بھی کرنا ہے، روزانہ پانی پینا اور دم کرنا ہے، اور اس کے ساتھ اس میں پانی مزید ملاتے جائیں، پانی ختم نہ ہونے پائے۔ یہ عمل آپ کریں، انشاءاللہ العزیز 40 یا 41 دن کے اندر آپ کو اپنی صحت میں بہت زیادہ کمی محسوس ہوگی، اور انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔
سامعین محترم، آپ کی یہ مرض ختم ہو جائے گی، آپ کی صحت تندرستی کی طرف جائے گی، تو انشاءاللہ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ لیکن جو حضرات میرے پاس یہاں پر تشریف لاتے ہیں، آتے ہیں، تو ان کو میں ایک زعفران کے ساتھ تعویذ بھی لکھ کر دیتا ہوں، یا حفیظ ہوگا وہ تعویذ بھی، پھر وہ بغیر پانی کے اور تعویذ کے وہ کام چلا لیتے ہیں۔ اگر میرے بھائیوں آپ کو یہ ہمارا چینل اچھا لگے، اس کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اور ضرور اس کو آگے پھیلائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔